یہ خبر کیا بچار نان دمت عمر وانی صاحب یوتھ کیا ہاؤ کیا نہیں ہاؤ لوگ امی چیز سی خوش گھان تمام لکن ہند شکر گزار سپورٹ سنس کازس کرنا اچھے گھر نوان چند برت کی ممکن اچھے چند پوس گھان مگر دل خوش گھان تمہ وز اچھا ملان اخ بوسٹ یل پبلک عوام خوش گھان اکی بڑ موج ونکس یمس ونکس سدہ شڈو مز آشیانہ دود یم سن یہ بچار ات پالا دپان مے نسا مقبر تہین ون دیتو شڈ تو عمر وانی صاحب دیت امس دلاس دس بہ بناوا ٹھیک شڈ اس پہ ایپرشیٹ کر عمر وانی صاحب پبلک اچھے سپورٹ کر تہد سپورٹ سی پکان باقی اچھے کہین مدثر عزیز عمر وانی جب آپ ہو تھی سپورٹ کر بس دعا ازو کر اللہ تعالیٰ دین تھوین یت کشمیر سنس اچھا پتہ اس ریلٹی ہاں کشمیر من ون کشمیریت زندہ یہ سون کشمیر یہ زندہ باد تو روز تو زندہ باد دوست ویڈیو کرو زیادہ کھت زیادہ شیئر تاکہ غریب انسان تمہن ملان شیڈ تاکہ دوست گھنٹہ تھوڑا بہن لائک تھو پن خیال بہت خدا صاحب ویڈیو کرو تھوڑا زیادہ کھت زیادہ شیئر تاکہ یہ گھر تور تک واتن تاکہ ان گھر تھوڑا ہیلپ ملن ویڈیو بنانک مقصد یہ بہت خدا صاحب خدا حافظ.